औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे और अपने को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। दोस्तों, न्यू अपडेट्स एंड कुछ तथ्यों के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर खिदमत हूँ और उम्मीद है कि आप लोग हमारी वीडियोज़ को लाइक करते होंगे, पसंद करते होंगे और इस वजह से प्लीज़ अपना फ़ीडबैक भी ज़रूर शेयर किया कीजिए। हम लोगों को आपके फ़ीडबैक का शिद्दत से इंतज़ार रहता है। और आज की जो अपडेट्स हैं अब तक की, वो यही हैं कि ईरान और इसराइल के दरमियान जो सबसे बड़ी अपडेट्स हैं कि वो शिद्दत इख्तियार करती जा रही है जंग। और इसके साथ साथ पाकिस्तान इंडिया पर भी इसके इफ़ेक्ट आने वाले हैं, क्योंकि इसराइल कोशिश यही कर रहा है कि इसराइल और ईरान की जंग के साथ साथ वो इंडिया को भी इंगेज करे, ताकि इंडिया जो है वो पाकिस्तान पर अटैक करे और फिर उसके बाद जो है वो पूरी दुनिया के अंदर एक आलमी जंग जो है वो शुरू हो जाए। इसके साथ साथ अमेरिका जो है वो पूरी तरह से इस जंग में पार्टिसिपेट करना जो है वो नहीं चाहता, लेकिन इसराइल उसको घसीट रहा है कि वो किसी भी तरह से इस जंग में जो है वो पार्टिसिपेट करे। सबसे बड़ी अपडेट आपको जो देना चाहता हूँ वो ये है कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और जनरल फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर, जो पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ हैं, मौजूदा आर्मी चीफ़, उनकी जो है वो कल मुलाकात हुई। उन्हें जो है वो कैबिनेट वाइट हाउस में कैबिनेट रूम के अंदर ज़ोहराना दिया गया और डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि उन्होंने ये ज़ोहराना उन्हें पाकिस्तान और इंडिया की जो जंग थी उसको रोकने की एज़ाज़ में दिया है। और ये उनके लिए एज़ाज़ की बात है कि उनकी मुलाकात जनरल आसिम मुनीर से हुई और उन्होंने ये भी कहा कि वो मुझसे ज़्यादा ईरान को जानते हैं। और मैं भी आसिम मुनीर ने उनको समझाया है, डोनाल्ड ट्रंप को ये समझाया है कि भाई, तुम जिस जंग में कूदने जा रहे हो उसमें सिवाय तुम्हारी तबाही के और कुछ नहीं है, लिहाजा तुम इस जंग को बंद करने की कोशिश करो। वाई? बिकॉज़ ईरानी कौम को मैं अच्छी तरह जानता हूँ, क्योंकि उनकी तारीख़ ही ऐसी है, हज़ारों साल पुरानी तारीख़ है और वो लड़ना मरना जानते हैं और वो पढ़ी लिखी कौम है। तुम जिस तरीके से उसे ज़ोर आवरी से तुम काम चलाना चाह रहे हो, इसमें तुम्हें कामयाबी हासिल नहीं होगी। तो लेट्स सी क्या होता है, जबकि दूसरी तरफ क्लेम्स ये किए जा रहे हैं कि जी आइंदा चंद दिनों में मुज़ाकरात होने के इम्कानात जो हैं वो मौजूद हैं और अगर मुज़ाकरात होते हैं तो मैं भी ये जंगबंदी ये ऊँट किसी करवट हमें बैठता हुआ दिखाई दे। लेकिन अगर ऐसी सूरत में नहीं होता तो फिर अमेरिका को इसराइल ज़बरदस्ती घसीट कर जो है वो जंग में लाएगा। जबकि दूसरी तरफ आलमी रिपोर्ट्स ये कह रही हैं कि इसराइल के पास अब हालात ये हो चुके हैं कि उसके पास जो जंगी साज़ो-सामान है उसकी बस चंद थोड़ी-सी मिक़दार रहेगी और इसराइल ज़्यादा देर तक इस जंग को तूल नहीं दे सकता। इसके साथ-साथ ईरान ने बहुत तबाहकुन अटैक किया है इसराइल के ऊपर भी। हाइफ़ा, हिलात, जेरूशलम, इसके साथ-साथ तेल अवीव, ये कई सारे इलाके जो हैं वो इतने तबाह हो चुके हैं कि खंडर का मंज़र जो है वो पेश कर रहे हैं। इन्होंने गज़ा को जो है वो खंडर बनाया था और आज इसराइल के साथ जो हो रहा है, ये इसे कहते हैं मकाफ़ात अमल। तो लेकिन हमारी मुस्लिम दुनिया की अ, खामोशी, मुजरिमाना खामोशी, मुझे यूँ लगता है कि बहुत जल्द इसके बाद हमारी भी बारी आने वाली है। वाई? बिकॉज़ जो हमारी मुजरिमाना खामोशी है, ये हम सब को ले डूबेगी, क्योंकि इस वक़्त ईरान हक़ पर है और इसराइल नाजायज़ तौर से उस पर अटैक कर रहा है। तो हमें जो है वो इस वक़्त उस मुल्क की हिमायत करनी चाहिए, उस मुल्क के साथ में खड़ा होना चाहिए और ये वैसे भी पाकिस्तान की सिक्योरिटी और स्ट्रेटेजिक अलाइंसेस में के लिए ज़रूरी है, क्योंकि पाकिस्तान इज़ अ एटॉमिक पावर। तो पाकिस्तान को चाहिए कि, क्योंकि इसराइल अगर ईरान की एटमी पावर बनने पर वो उसको इतना एतराज़ है कि उसने अटैक लॉन्च कर दिया, तो क्या वो पाकिस्तान की एटमी क़ुव्वत को बरकरार रहने देगा? नो। इसराइल चाहता है कि मुस्लिम दुनिया में कोई भी एटमी क़ुव्वत ना रहे, तो इसलिए तो वो चाहता है कि पाकिस्तान के ऊपर बाद में अटैक लॉन्च किया जाए। तो मुमकिन है पाकिस्तान की बारी भी आए। तो बहरहाल पाकिस्तान ने अभी तक तो खुलकर इस ईरान की सियासी और डिप्लोमेटिक सतह पर जो है वो और सिफारती सतह पर जो है उनकी हिमायत का ऐलान तो किया है, लेकिन देखते हैं कि क्या पाकिस्तान मिलिट्री लेवल पर भी कोई इनकी हेल्प आउट करेगा या नहीं। लेट्स सी। बट फ़िलहाल पाकिस्तान ने अपने जो लड़ाका एयर जेट्स हैं, जो एयरक्राफ्ट हैं, उनको बहरहाल फ़िज़ाओं में परवाज़ करने का हुक्म ज़रूर दिया है, ख़ास तौर से जो ईरान की सरहदों से मुल्हिका इलाके हैं, क्योंकि इसराइल की मुमकिन कोशिश हो सकती है कि वो कोयटा पावर प्लांट, जो पाकिस्तान का एटमी पावर प्लांट है, उधर भी अटैक कर सकता है। इसके अलावा आपको बताते चलें कि आज रात को ईरान ने इसराइल के बहुत बड़े रिसर्च इंस्टीट्यूट जो कि दुनिया में छठे नंबर पर आता है, और उस इंस्टीट्यूट को जो है वो निशाना बनाया है और इसमें पूरी तरह से इसराइल को 70 इयर्स बैक पीछे धकेल दिया है। ये अदारा 1934 में कायम किया गया था और 1949 में इसका जो है वो नाम भी तब्दील किया गया और 91 बरस से ये इसराइल के लिए काम कर रहा था और इसमें
جو ایٹمی ہتھیاروں کے حوالے سے ریسرچ تھی، نیوکلیئر ریسرچ، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی ایگریکلچرل ریسرچ، اور کافی ساری چیزوں کے اوپر ان کی ریسرچ جو ہے وہ جاری ہوتی تھی. لیکن اسرائیل نے جو ہے وہ ایران نے جب اس پر اٹیک لانچ کیا، اس کی حفاظت کے لیے آپ خود اندازہ کریں کہ اس کے آگے پیچھے دائیں بائیں جو ہے وہ کئی ڈیفنس سسٹم لگائے گئے تھے، جن میں آئرن ڈوم، تھارڈ، ڈیوڈ سلم اور کئی دیگر ڈیفنس جو سسٹمز ہیں وہ نافذ کیے گئے. اور اس ادارے کے اندر تقریباً 2500 پیپل، 2500 لوگ جو تھے وہ اس ادارے میں کام کر رہے تھے. اور تقریباً اس میں جتنے بھی ڈیفنس سسٹم تھے وہ سب کے سب ناکارہ ہوئے، اور اس کے ساتھ ساتھ پورے کا پورا انسٹیٹیوٹ جو ہے وہ تباہ ہو چکا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل نے اپنی لوکل میڈیا اور تمام تر میڈیا کے اوپر پابندی لگا دی ہے کہ بھائی آپ لوگوں نے کسی قسم کی کوئی رپورٹنگ وغیرہ نہیں کرنی ہے. تو بہرحال سچویشن انتہائی تلخ ہوتی چلی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ $5 ارب کا جو کہا جا رہا ہے کہ وہ نقصان ہوا ہے. اور اس وقت جو اس انسٹیٹیوٹ کی بات کی جا رہی ہے، تو اس میں ٹاپ PhD اسکالرز، اس کے ساتھ ساتھ نیوکلیئر سائنٹسٹ اور ٹاپ لیول کا جو مائنڈ سیٹ رکھنے والے اسٹوڈنٹس تھے وہ اس ادارے میں کام کیا کرتے تھے. اور پوری دنیا کے اندر یہ 6 نمبر پر آتا تھا، اور یہ ناسا اور کئی ریسرچ ایجنسیز کے ساتھ جو ہے وہ مل کر کام بھی کیا کرتا تھا. اور دنیا کی جو ویسٹرن جو ٹاپ لیول یونیورسٹیز ہیں ان کے اندر بھی اس کا کافی زیادہ انفلوئنس تھا. لیکن اتنا شدید تباہ ہوا ہے کہ $5 ارب کا نقصان ہوا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس نقصان نے اسرائیل کو 70 سال تقریباً پیچھے دھکیل دیا. اور اگر اس کو دوبارہ سے ریبلڈ بھی کیا جاتا ہے تو 5 سے 6 سال اس کو دوبارہ لگیں گے ریبلڈ کرنے میں. اور پھر وہ ریسرچ پیپرز، وہ سب کچھ جو اتنی محنت سے انہوں نے حاصل کیے تھے وہ سب انہیں دوبارہ کرنا پڑے گا. تو بہرحال جس چیز پر اسرائیلی ٹیکنالوجی کا انحصار تھا وہ اتنی بری طرح فیل ہوا ہے، اتنی بری طرح ناکام ہوا ہے کہ دنیا شاید یہ سوچ بھی نہیں سکتی. وہ دنیا جو یہ سوچتی تھی کہ اسرائیل ان بیٹن ہے، اسرائیل کو کوئی طاقت نہیں ہرا سکتی، آج اس دنیا کے اوپر ایران جیسے جو عالمی پابندیوں کا شکار ہے اس ملک نے تماچا مار کر بتایا ہے کہ اگر جذبہ ہو، ہمت ہو اور جرت ہو تو آپ کو دنیا کی کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی. اور اس نے اسرائیل کو ایسے انداز سے شکست دی ہے کہ یہ اسرائیلیوں کے لیے اور پوری ویسٹرن پاورز کے لیے رہتی دنیا تک ایک سبق بن چکا ہے. امید ہے کہ وہ اسے سبق ضرور سیکھیں گے. لیکن اگر اسرائیل یعنی نیتن یاہو اور امریکہ کوئی شرارت کرتے ہیں اور جنگ کو بھڑکاتے ہیں تو اس میں پوری دنیا کی تباہی کے سوا اور کچھ بھی ان کے ہاتھ نہیں آئے گا. لیکن اگر وہ مسلمانوں کو تباہ کرنے کی سوچ رہے ہیں تو شاید مسلمان وقتی نقصان تو ضرور اٹھائیں، لیکن وہ مسلمانوں کو مکمل طور پر تباہ نہیں کر سکتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کی صورت میں انہیں ایسا ملک عطا کیا ہے جو جوہری طاقت بھی ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے ٹیکنالوجی کے میدان میں بھی انتہائی مہارت جو ہے وہ عطا فرمائی ہے. ہر طرح سے پاکستان کے پاس ایک مضبوط اور کمال کی دنیا کی نمبر 1 فوج جو ہے وہ موجود ہے. آپ دیکھیں گے کہ جب وقت آئے گا تو انشاءاللہ دنیا بھی دیکھے گی کہ پاکستان کیسے اپنی اور پوری مسلم امہ کی اور مظلوم لوگوں کی اور مسلم فلسطینیوں کی کیسے حفاظت کرے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اور آپ کو وہ دن دیکھنا نصیب فرمائے. یہ تھی کچھ اپڈیٹس، سوچا کہ آپ لوگوں تک پہنچا دی جائیں، اور میں نے سوچا کہ یہ چیزیں جو ہے پہنچانی چاہیے، تو اس لیے آپ لوگوں تک یہ اپڈیٹس پہنچانا ضروری تھیں. تو آپ لوگوں کو یہ اپڈیٹس کیسی لگیں، ہماری ویڈیو کیسی لگی، اس کے حوالے سے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو اگر اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا. فیملی اینڈ فرینڈس کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا. اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر اس ویڈیو کو دیکھیں تو اسے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان پر کلک کر کے نوٹیفیکیشن کو آل پہ سیٹ ضرور کر لیجیے گا، تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی اپلوڈ ہونے والی ویڈیو کی اطلاع بذریعہ نوٹیفیکیشن مل سکے. ٹک ٹاک اور فیس بک پر اگر آپ ہماری ویڈیوز کو دیکھیں تو آپ ہمیں فالو ضرور کیجیے گا. ٹھیک ہے، انشاءاللہ ملتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ ایک نئی اور معلوماتی ویڈیوز کے ساتھ. تب تک کے لیے اسٹے ٹیونڈ اینڈ اسٹے ود اس. اللہ حافظ. سوری، ایک اور اپڈیٹ آپ کو دینی تھی، مجھے یاد آ گیا چلتے چلتے. اسرائیل کے جو ہیں وہ 4 F-35 ایران نے گرا دیے ہیں، اور یہ کل کی بریکنگ نیوز ہے. اور ایران نے اس سے پہلے 1 یا 2 شاید F-35 پہ جو ہے وہ
اعلان کیا تھا کہ انہوں نے گرا دیے ہیں، لیکن انہوں نے ان کی فوٹیجز وغیرہ لانچ نہیں کی تھیں، اور بس ایک پائلٹ پکڑی تھی سارا نامی. لیکن اب انہوں نے کہا کہ ہم نے میل اینڈ فیمیل پائلٹس جو ہیں وہ پکڑے ہیں، اور انہیں جو ہے وہ ہم نے گرفتار کر لیا ہے، اور عن قریب ایران جو ہے وہ جو گرے ہوئے جیٹس ہیں، اسرائیلی جیٹس F-35، ان کا ملبہ جو ہے وہ شو کرنے والا ہے، ان کا ملبہ جو ہے وہ دکھانے والا ہے. اور جو راز ہیں وہ بھی بی انہوں نے حاصل کر لیے ہیں، کیونکہ اب ایران جو ہے پوری دنیا کے سامنے جو اریسٹڈ F-35 کے جو پائلٹس ہیں انہیں بھی ریلیز کرنے جا رہا ہے. تو لیٹس سی کیا ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل نے کل اعتراف کیا کہ جی ان کا ایک ڈرون گرا دیا گیا ہے ایران کی جانب سے، کیونکہ ایران نے ڈرون کا ملبہ جو ہے وہ دکھایا تھا. تو ایک ڈرون اسرائیل کہہ رہا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے. جبکہ ایران کی طرف سے یہ جنگ 7ویں روز میں جو ہے وہ داخل ہو چکی ہے، اور اب تک 500 سے زائد افراد جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں، اور سینکڑوں کی تعداد میں جو ہیں وہ زخمی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے تو اسرائیل کی، تو ان کا تو یہی کہنا ہے کہ جی ہمارے 54 افراد جو ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں، اور اس سے کچھ قریب یا سے کچھ کم جو ہیں وہ زخمی ہیں. تو یہ اسرائیلی میڈیا کا کلیم ہے، لیکن وہ ہمیشہ جھوٹ بولتا ہے، سچ کو چھپاتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ اس وقت حائفہ کی بندرگاہ پوری مٹی بن چکی ہے، تل ابیب کھنڈر بن چکا ہے، اور اسرائیلی لوگ جو ہیں وہ فرار ہونے کی کوششوں میں مصروف ہیں، لیکن انہیں کچھ بھی حاصل نہیں ہو رہا. وہ نیتن یاہو جس نے کبھی غزہ کو جیل بنایا تھا وہاں کے لوگوں کے لیے، کہ کوئی امداد نہیں آ سکتی تھی، کچھ آ نہیں سکتا تھا، کچھ جا نہیں سکتا تھا، آج وہی نیتن یاہو اپنے ہی لوگوں کے لیے درد سر بن گیا ہے. کیونکہ وہی اسرائیل جہاں پہ اسرائیلی کبھی دندناتے پھرا کرتے تھے، وہی اسرائیل آج ان کے لیے جیل بن گیا ہے، کیونکہ نہ تو وہاں کوئی امداد آ سکتی ہے، نہ کوئی پلین آ سکتا ہے، نہ کچھ، اور وہ مکمل طور پر قید و بند کی صعوبتیں برداشت کر رہے ہیں. تو کیسی لگی ویڈیو؟ اپنی رائے سے اظہار ضرور کیجیے گا. اپنی رائے کا اظہار ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں تب تک کے لیے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اسٹے ٹیونڈ. اللہ حافظ.